अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ज़मीन की तारीख़ के सबसे बड़े इंसान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला मकाम महमूद पर फाइज़ करेंगे इंशाअल्लाह। अज़ीम इंसान, अज़ीम मकाम। आपके मकाम और मर्तबे के एतबार से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद सामने रखना चाहती हूँ। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फ़ी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिहि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। अब कह दीजिए, अगर आपके बाप, आपके बेटे, आपके भाई, आपकी बीवियां, आपके कुंबे कबीले के लोग, आपके कमाए हुए माल और वो तिजारत जिसकी कमी से आप डरते हो और वो घर जिन्हें आप बहुत पसंद करते हो, अगर आपको अल्लाह ताला और उसके रसूल और उसकी राह में जिहाद से भी ज़्यादा महबूब हैं, तो आप इंतज़ार करो यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपने अज़ाब का फ़ैसला ले आए। और अल्लाह ताला फासिकों को हिदायत नहीं देता। इस आयत में अल्लाह ताला ने धमकी दी है उन लोगों को जो अल्लाह, उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद से ज़्यादा अपने अहलो अयाल और माल से मोहब्बत करते हैं, और उनके बारे में हुक्म दिया है कि वो अल्लाह के अज़ाब का इंतज़ार करें। इस तरह की धमकी किसी वाजिब चीज़ के छोड़ने या हराम काम करने पर दी जाती है। इस आयत में अल्लाह ताला ने 8 तरह के लोगों और चीज़ों का तज़किरा किया है कि अगर मुसलमान के दिल में इनके मुकाबले में अल्लाह ताला और रसूल की मोहब्बत गालिब ना हो, तो ये चीज़ें इंसान को ज़मीन की तरफ, मट्टी की तरफ खींच लेंगी और अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने से बोझल कर देंगी। इब्न क़य्यिम कहते हैं कि यह आयत इस बात की दलील है कि जो शख्स रसूलुल्लाह को अपने आप से ज़्यादा महबूब न रखे वो मोमिन नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन। अब में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके नज़दीक, उसके वालिद, उसकी औलाद और दुनिया के सब इंसानों से ज़्यादा उसे महबूब न हो जाऊं। इस हदीस से हमें पता चलता है कि किसी का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारी मखलूक से बढ़कर मोहब्बत ना करे। रसूलुल्लाह से मोहब्बत वाजिब है। रसूलुल्लाह की नबुव्वत और रिसालत पर ईमान लाना फ़र्ज़ है। जैसे आप पर ईमान लाए बग़ैर कोई आदमी मोमिन नहीं हो सकता, जैसे रसूलुल्लाह पर ईमान लाए बग़ैर कोई दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता। जैसे आप पर ईमान लाना फ़र्ज़ है, इसी तरह मोहब्बत भी फ़र्ज़ है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, आपकी गैर मशरूत इताअत फ़र्ज़ है, आपकी ताज़ीम और आपकी तौक़ीर वाजिब है। कुरान और हदीस की रूह से रसूलुल्लाह से वालिहाना और हर चीज़ से ज़्यादा मोहब्बत रखना वाजिब है। ये क़ल्बी ताल्लुक़ और इज़्ज़त व नामूस रिसालत पर मर मिटने का हकीकी जज्बा ना हो तो कोई शख्स ईमान की हलावत नहीं पा सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना मोहब्बत के बग़ैर किसी का ईमान कामिल नहीं हो सकता।
रसूल अल्लाह से मोहब्बत के बग़ैर कोई अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल नहीं कर सकता। आपकी मोहब्बत ईमान की रूह है। इस मोहब्बत के बग़ैर तमाम आमाल बेजान ढांचे की तरह हैं। इक़बाल ने कहा, मग़ज़ क़ुरआन रूह ईमा जाने दी हस्त हुब्ब रहमतुल लिल आलमीन। यानी क़ुरआन की असल रूह, असल मग़ज़, ईमान की रूह और दीन की जान रहमतुल लिल आलमीन की मोहब्बत है। अल्लाह ताला से दुआ है हमें ये मोहब्बत नसीब फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। इंसानी ज़िंदगी में मोहब्बत का किरदार कितना अहम है। ये मोहब्बत है जो हमें चलाती है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत इसीलिए तो वाजिब है कि इस मोहब्बत की वजह से ईमान के तकाज़े पूरे करने मुमकिन हो जाते हैं, अहकामात पर चलना आसान हो जाता है, हत्ता कि जान देने में भी लज्जत महसूस होती है। इसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की हलावत और मिठास पाने के लिए जिन सिफात को एक मोमिन के लिए ज़रूरी करार दिया, उनमें से एक ये भी है कि बंदे के लिए अल्लाह ताला और उसका रसूल बाकी तमाम चीज़ों से ज़्यादा महबूब हों। और इमाम नबवी की बात कितनी खूबसूरत है, मोहब्बत का कितना बड़ा नफ़ा है। वो कहते हैं कि इंसान को इताअत यानी नेकियां और इबादत बजा लाने और अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी की खातिर तकालीफ उठाने में लज्जत महसूस हो और इस चीज़ को दुनिया के मालो मता पर तरजीह दे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए बंदे की मोहब्बत यह है कि उसकी इताअत करे और उसकी मुखालफत छोड़ दे। इसी तरह रसूलुल्लाह के साथ मोहब्बत के भी यही मानी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करें और आपकी मुखालफत छोड़ दें। इसके बरक्स जिसके दिल में मोहब्बत का जज्बा नहीं होता, उसके लिए रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी फ़राइज़ की अदायगी, ईमानी मुतालबात की तामील बहुत कठिन हो जाती है। बस ज़्यादा से ज़्यादा इनकी हैसियत कानूनी सी हो जाती है। कुरान मजीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ताल्लुक़ पैदा करना चाहता है वो इज़्ज़त का, मोहब्बत का, जज्बाती ताल्लुक़ है। जैसा कि रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक़्क़िरूहु, तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ, आपकी मदद करो और ताज़ीम करो। इसी वजह से अल्लाह ताला ने हर उस चीज़ का हुक्म दिया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त हो, हुर्मत की हिफाजत होती हो, और उससे मना कर दिया जिसमें आपकी बेअदबी होती हो या शुबा भी पड़ता हो या जिससे आपकी शान घटती हो। और कितनी खूबसूरत बात है जो किसी ने कही, बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। अल्लाह ताला से दुआ है हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा दे, आपकी इज़्ज़त और आपकी तौक़ीर का ख्याल रखने की तौफ़ीक अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। इस नीले आसमान तले ज़मीन पर बसने वालों ने बहुत कामयाबियां हासिल की, लेकिन डॉक्टर माइकल हार्ट कहते हैं कि पैगंबर इस्लाम तारीख़ के सुप्रीमली सक्सेसफुल इंसान हैं। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख़ के कामयाब तरीन इंसान तो हैं, लेकिन अजीब बात है, आपको नबियों का हीरो कहा गया, मगर आपकी हैसियत एक हीरो की नहीं थी, आपकी हैसियत एक रहनुमा की थी। आपने अपनी ज़िंदगी से हर दौर के लोगों को इंसान की कामयाबी का, सबसे बड़ी कामयाबी का राज बताया है। आप आला तरीन कामयाब इंसान थे और कामयाबी के हुसूल के लिए आला तरीन मायार भी थे। अब सुपर रोल मॉडल हैं। इसी वजह से रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम।
आप कह दीजिए, अगर आप अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं तो मेरी इत्तिबा करें, अल्लाह ताला भी आपसे मोहब्बत करेंगे और आपके गुनाह माफ़ कर देंगे। यकीनन अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला, निहायत रहम वाला है। रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा को अपनी मोहब्बत के हुसूल का ज़रिया बताया, वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को फ़र्ज़ करार दिया। और उसकी वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत की तरफ रहनुमाई की। आपका उसवा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर तरीक़ा सबसे बेहतरीन तरीक़ा है। आप अपने अक्सर खुतबों में इरशाद फरमाते थे, फ़इन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाहि व खैरल हदी हदियु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है और तरीक़ों में सबसे बेहतर तरीक़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। इसी वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम की पैरवी करने को लाजिम करार दिया गया। हकीकत यह है कि आपके नक्शे कदम पर चलना ही जन्नत का रास्ता है। रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ अपनी इताअत का हुक्म दिया, वहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का भी हुक्म दिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ऐ ईमान वालो अल्लाह ताला की इताअत करो और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के रसूल हैं उनकी इताअत करो। अल्लाह ताला से दुआ है हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इस नीले आसमान तले जो मोहब्बत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की गई, उसकी मिसाल नहीं मिलती। हैरत ज़दा थे वो लोग जो हुदैबिया में आपसे मुआहदा करने के लिए आए थे। उन्होंने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे कराम की मोहब्बत को देखा तो जाके मक्का वालों को बताया, इस शख्स का रास्ता छोड़ दो। अल्लाह की कसम, हमने बादशाहों के दरबार देखे हैं लेकिन कभी किसी दरबारी को ऐसी मोहब्बत करते नहीं देखा। हम कैसर किसरा के दरबार में गए हैं लेकिन उसके दरबारियों को हमने ऐसी इज्जत करते नहीं देखा। मोहम्मद को जैसे उसके साथी मोहब्बत करते हैं, वो उसके वुजू के पानी का कतरा भी जमीन पर गिरने नहीं देते, आगे बढ़ के झपट के उसे हासिल करना चाहते हैं। ऐसी बेमिसाल मोहब्बत खुद ही से वजूद में नहीं आई थी। अल्लाह ताला की रहमत भी थी और सहाबे कराम की समझ भी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तालीम दी थी। अन अनसिन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन। सैयदना अनस से रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई उस वक्त तक ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके वालिदैन, उसकी औलाद और दुनिया की हर चीज से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। सच्ची बात यह है कि सहाबे कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शदीद मोहब्बत किया करते थे। ऐसी मोहब्बत कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा के लिए, दीन के दिफा के लिए उन्होंने बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी। अपनी जानें, अपना माल, अपना लहू सब कुछ लुटा दिया। मिक़दाद बिन अस्वद ने जैसे आपसे कहा था, अल्लाह के रसूल हम आपसे वो मामला नहीं करेंगे जो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा से किया था कि जाओ तुम और तुम्हारा रब लड़ाओ, हम यहाँ बैठे हैं, जब आप जंग कर लोगे तो हमें भी बुला लेना, हम तो आपके आगे से भी आएंगे, आपके पीछे से भी, आपके दाएं से भी, आपके बाएं से भी। मिक़दाद कहते जाते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर मुस्कुराहट आती जा रही थी। सच्चे मोहब्बत करने वाले को देखिए,
کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھنے کی وجہ سے اس کے دل میں گھبراہٹ آتی ہے کہ اگر میں جنت میں داخل ہو بھی گیا آپ کا دیدار کیسے کروں گا۔ ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا اللہ کے رسول بلا شبہ آپ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں، آپ مجھے میرے بیٹے سے بھی زیادہ پیارے ہیں، اور میں جب اپنے گھر بار میں ہوتا ہوں مجھے چین نہیں آتا جب تک کہ میں آپ کے پاس آ کے آپ کو نہ دیکھ لوں۔ جب میں اپنی اور آپ کی موت کا تصور کرتا ہوں تو سمجھتا ہوں کہ آپ جنت میں داخل ہونے کے بعد انبیاء کے ساتھ بلند مقام پر ہوں گے، اور اگر میں جنت میں داخل ہو بھی گیا تو مجھے اندیشہ ہے کہ آپ کا دیدار نہ کر پاؤں گا۔ اس موقع پر جبریل امین تشریف لائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت تک کچھ نہیں کہا تھا۔ اس کا جواب دیتے ہوئے کہا من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ کی فرما برداری کریں گے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا، نبیوں میں سے، صدیقوں میں سے، شہداء میں سے، صالحین میں سے۔ اور یہ کتنے اچھے دوست ہیں۔ ایک دیہاتی رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا اللہ کے رسول قیامت کب قائم ہوگی؟ آپ نے فرمایا آپ پر افسوس ہے، آپ نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ اس نے کہا کوئی خاص نہیں، ہاں اتنا ضرور ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ تم انہی کے ساتھ ہوگے جن سے تم محبت کرتے ہو۔ تب صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے بھی عرض کیا کہ ہمارا بھی یہی حال ہوگا؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ یہ سن کر ہم بہت زیادہ خوش ہوئے کیونکہ وہ آپ سے محبت کرتے تھے۔ تو آپ کی وفات کے بعد بھی انہوں نے اس طرز عمل کو جاری رکھا۔ اس محبت میں صحابہ کرام کی حالت یہ تھی، آپ جو بھی کرتے وہی کام کرنا شروع کر دیتے تھے، حتیٰ کہ انہوں نے آپ کی وفات کے بعد بھی اس طرز عمل کو جاری رکھا۔ سید عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی ایک انگوٹھی بنوائی، صحابہ نے بھی بنوا لی۔ آپ نے فرمایا میں نے سونے کی انگوٹھی بنوائی تھی، آپ لوگوں نے بھی بنوا لی۔ آپ نے انگوٹھی اتار پھینکی اور فرمایا اب میں کبھی اسے استعمال نہیں کروں گا۔ آپ کی اتباع میں صحابہ کرام نے بھی اپنی اپنی انگوٹھیاں اتار کر پھینک دیں۔ یہ ہے سچی محبت۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والوں میں شامل فرما لیں، آمین ثم آمین۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں میں آپ کے قریبی ساتھی پیش تھے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو بکر کے پاس آ کر انہیں بتلایا کہ مجھے مکہ سے ہجرت کی اجازت دے دی گئی ہے، تو سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً آپ کی رفاقت طلب کر لی اور آپ نے انہیں اجازت دے دی۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے دوران ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو دنیا اور جو کچھ اس کے پاس ہے اس کے درمیان اختیار دیا تو اس نے وہ چیز پسند کر لی جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ یہ سن کر سیدنا ابو بکر نے رونا شروع کر دیا۔ ہم نے تعجب سے انہیں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی آدمی کی بات کر رہے ہیں اور آپ رو رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا در حقیقت وہ اختیار اللہ کے رسول کو دیا گیا تھا۔ سیدنا ابو بکر سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سمجھنے والے تھے۔ سیدنا ابو بکر کا بیان ہے کہ ہم سفر ہجرت پر روانہ ہوئے تو لوگوں نے ہمارا تعاقب کیا۔ سراقہ بن مالک گھوڑے پر سوار ہو کر ہمارے قریب پہنچ گیا، حتیٰ کہ اس کے اور ہمارے درمیان 2 یا 3 نیزوں کا فاصلہ رہ گیا۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ آپ نے دریافت کیا تم کیوں رو رہے ہو؟ میں نے جواب دیا
اللہ کی قسم میں اپنے لیے نہیں بلکہ آپ کی جان کو خطرے میں دیکھ کر رو رہا ہوں۔ اس پر آپ نے ان کے لیے ان الفاظ میں بد دعا کی کہ اے اللہ تو جیسے چاہے ہمارے لیے اس کے مقابلے میں کافی ہو جا۔ پھر سراقہ کے گھوڑے کی ٹانگیں زمین میں پیٹ تک دھنس گئیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب سیدنا ابو بکر کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے دریافت کیا اللہ کے رسول کس روز فوت ہوئے تھے؟ جواب دیا گیا سوموار کو۔ پھر انہوں نے پوچھا آج کون سا دن ہے؟ بتایا گیا سوموار۔ تو انہوں نے فرمایا اگر آج رات میرا انتقال ہو جائے تو کل تک میری تجہیز و تکفین کو مؤخر نہ کرنا۔ یقیناً تمام دنوں اور راتوں سے مجھے وہ دن اور رات سب سے زیادہ پیارے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہیں۔ محبت کرنے والوں نے کیسے کیسے محبت کی۔ الہی ہمیں بھی ایسی سچی محبت نصیب فرما دیجئے، آمین ثم آمین۔ کیا آپ جانتے ہیں دنیا کا خوش نصیب انسان کون ہے؟ خوش نصیب وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو جائے۔ دنیا اور آخرت میں کامیاب وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو جائے۔ وہ کیوں نہ کامیاب ٹھہرے، وہ کیوں نہ خوش نصیب ہو، اس کی اپنی زندگی خوشیوں کا گہوارہ بن جاتی ہے۔ کائنات کی ایک ایک چیز اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جب کسی انسان سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو اس کی اطلاع دیتا ہے اور انہیں حکم دیتا ہے اب بھی اس انسان سے محبت کرو۔ جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر وہی اطلاع جبریل علیہ السلام آسمان والوں کو دیتے ہیں کہ فلاں شخص سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، لہٰذا آپ بھی اس سے محبت کرو۔ آسمان والے، سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر اس محبت کو اس شخص کے لیے زمین میں بھی پھیلا دیا جاتا ہے۔ کتنی عظیم ہے یہ محبت۔ اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے ساری کائنات انسان سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ہمیں یہ محبت کیسے مل سکتی ہے؟ اس کا جواب ہمیں اللہ کی کتاب نے دیا ہے کہ تم اللہ کے رسول کی سنت کی پیروی کرو، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ رب العزت کا ارشاد ہے قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ بےحد بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے۔ سہل بن عبداللہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے محبت کی علامت قرآن سے محبت ہے، قرآن سے محبت کی علامت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی علامت سنت سے محبت کرنا ہے۔ ذوالنون مصری رحمہ اللہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے محبت کی علامات میں سے ایک علامت یہ ہے کہ انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات، ان کے افعال، ان کے احکام اور ان کی سنتوں کی پیروی کرے۔ ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں سب سے زیادہ اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے دن رات گزارے، صبح سے لے کر شام تک اپنی پوری زندگی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق منظم کرنا، یہی ہماری کامیابی کی دلیل ہے۔ سنت سے محبت کر لیں، یہی اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل بن جائے گی انشاءاللہ۔ اور اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے۔ یا اللہ
तौफीक अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। वो भी क्या लोग थे जिन्होंने अपनी हयात में अपनी आँखों से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, जो आपके साथ चले फिरे, जिन्होंने आपके साथ ज़िंदगी का वक्त गुजारा, जो आपकी मजलिसों में बैठे, जिन्होंने आपके साथ सफ़र किया, जिन्हें आपने नाम लेकर पुकारा, जिन्हें आपने पुकारा तो वो लब्बैक कहकर हाजिर हुए, जिन्होंने आपके हुक्म पर सरे तस्लीम खम किया। वो खुश नसीब लोग जिनसे अल्लाह ताला राज़ी हो गया और वो अल्लाह ताला से राज़ी हो गए। उन्होंने अपनी हयात में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, आपकी इत्तिबा की, आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन का साथ दिया और उनकी ज़िंदगियाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ढल गईं। आज हमें भी ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगियों को उस अजीम हस्ती की ज़िंदगी के मुताबिक ढालें, ताकि हम इस दुनिया में भी कामयाब हो जाएं और आखिरत में भी कामयाब हो जाएं। यही हमसे रब्बुल इज़्ज़त का मुतालबा है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बिलाशुबा यकीनन तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। और आज हम ये देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अपने घर में आराम करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने में एक से ज़्यादा बीवियां थीं। आप सबके दरमियान अदल करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में से एक घर, जिसे हुजरा आयशा कहते हैं, पानी का एक मशकीज़ा दीवार के खोंटे के साथ लटकता रहता था। एक जानिब ज़रा ऊंची सी जगह थी जिस पर पानी का प्याला धरा रहता था। वो लकड़ी का मोटा सा प्याला था जिसके गिर्द लोहे की पतरी लगी हुई थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के पत्तों से बुनी हुई चारपाई पर आराम फरमाते थे। और आपकी चारपाई के पास ही आपके दोहरे तस्मे वाले खूबसूरत जूते करीने से रखे हुए होते थे। आपका बिस्तर एक मोटी चादर को दोहरा करके लगाया जाता था। एक रोज़ उस चादर की 4 तहें लगाकर बिस्तर को जब मौजू कर दिया गया तो सुबह आपने उससे मना फरमा दिया कि सहर के वक्त उठने में ये आरामदेह बिस्तर रुकावट बन जाता है। एक अंसारी साहबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर देखा तो एक अच्छा नरम बिस्तर तैयार किया जिसमें ऊन भरी हुई थी। तैयार करके आपके यहाँ भिजवाया तो आपने वो वापस करवा दिया और फरमाया, मैं जब सहर के वक्त अल्लाह ताला के हुजूर खड़ा होता हूँ तो ऐसे नरम बिस्तर मेरे रास्ते की रुकावट बन जाते हैं, इसलिए मैं इन्हें पसंद नहीं करता। वल्लाह अगर मैं चाहूँ तो अल्लाह ताला मेरे साथ सोने और चांदी के पहाड़ों को चला दे, मैं जहाँ जाऊँ वो मेरे साथ साथ चलें, मगर मैं ऐसा नहीं चाहता। साहबे कराम ने जब आपसे नरम बिस्तर कबूल करने की फरमाइश की तो आपने फरमाया, मुझे दुनियावी राहत और आराम से क्या काम। मेरी मिसाल तो उस राह चलते मुसाफिर की सी है जो कुछ देर के लिए किसी दरख्त के नीचे आराम करने के लिए ठहर गया हो। सईदा आयशा के हुजरे में एक लकड़ी की डिबिया थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अतरदान कहलाती थी। एक तरफ आपका सफ़ेद रंग का अमामा अदब से रखा जाता था जिसमें टोपी भी सजी हुई होती थी, और दूसरी तरफ आपके कपड़े शाइस्तगी के साथ रखे जाते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूल के मुताबिक दाईं करवट पर सोते थे
آپ کے بدن اور پیشانی پر پسینے کی بوندیں موتیوں کی مانند روشن ہو جاتی تھیں۔ سارا گھر آپ کے پسینے کی پاکیزہ مہک سے معطر ہوتا تھا۔ یہ حقیقت ہے کہ آپ کے جسم کی خوشبو بہت اعلیٰ ہوا کرتی تھی۔ اس کے باوجود بھی آپ خوشبو استعمال کیا کرتے تھے۔ جس گلی سے گزر جاتے صحابہ آپ کی خوشبو سے ہی آپ کو پہچان لیتے تھے۔ بعض اوقات مصافحہ کرنے والے کے ہاتھ سے یا جس کے سر پر آپ ہاتھ پھیرتے اس کے سر سے بھی خوشبو آنے لگتی تھی۔ آپ کے خاص خادم سیدنا انس وفور محبت میں کہتے کہ میں نے آپ کے پسینے سے بڑھ کر دنیا کی کوئی خوشبو نہیں دیکھی۔ آپ کا گھر، آپ کا بستر اور آپ کے کمرے کی تمام اشیاء آپ کے مشن کے عین مطابق تھیں۔ یا اللہ تو ہمیں بھی ایسا طرز زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین ثم آمین۔ انسانی زندگی میں محبت کا کردار کتنا اہم ہے۔ یہ محبت ہے جو ہمیں چلاتی ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اسی لیے تو واجب ہے کہ اس محبت کی وجہ سے ایمان کے تقاضے پورے کرنے ممکن ہو جاتے ہیں، احکامات پر چلنا آسان ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ جان دینے میں بھی لذت محسوس ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی حلاوت اور مٹھاس پانے کے لیے جن صفات کو ایک مومن کے لیے ضروری قرار دیا ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ بندے کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول باقی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہوں۔ اور امام نووی کی بات کتنی خوبصورت ہے، محبت کا کتنا بڑا نفع ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان کو اطاعت یعنی نیکیاں اور عبادات بجا لانے اور اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی کی خاطر تکالیف اٹھانے میں لذت محسوس ہو، اور اس چیز کو دنیا کے مال و متاع پر ترجیح دے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بندے کی محبت یہ ہے کہ اس کی اطاعت کرے اور اس کی مخالفت چھوڑ دے۔ اسی طرح رسول اللہ کے ساتھ محبت کے بھی یہی معنی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں اور آپ کی مخالفت چھوڑ دیں۔ اس کے برعکس جس کے دل میں محبت کا جذبہ نہیں ہوتا اس کے لیے روزمرہ کی زندگی میں بھی فرائض کی ادائیگی، ایمانی مطالبات کی تعمیل بہت کٹھن ہو جاتی ہے۔ بس زیادہ سے زیادہ ان کی حیثیت قانونی سی ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو تعلق پیدا کرنا چاہتا ہے وہ عزت کا، محبت کا، جذباتی تعلق ہے، جیسا کہ رب العزت نے فرمایا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ، تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، آپ کی مدد کرو اور تعظیم کرو۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہر اس چیز کا حکم دیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و حرمت کی حفاظت ہوتی ہو، اور اس سے منع کر دیا جس میں آپ کی بے ادبی ہوتی ہو یا شبہ بھی پڑتا ہو یا جس سے آپ کی شان گھٹتی ہو۔ اور کتنی خوبصورت بات ہے جو کسی نے کہی، بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما دے، آپ کی عزت اور آپ کی توقیر کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اس دنیا میں سب سے بڑھ کر جس انسان سے محبت کی گئی وہ اللہ رب العزت کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور محبت کرنے والوں میں بھی کمال درجے کی محبت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کی۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو بکر کے پاس آ کر انہیں بتایا کہ مجھے مکہ سے ہجرت کرنے کی اجازت دے دی گئی، تو سیدنا ابو بکر نے فوراً
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت طلب کر لی اور آپ نے انہیں اجازت دے دی۔ سیدہ عائشہ کہتی ہیں مجھے تو یہ خبر ہی نہیں تھی کہ کبھی کوئی خوشی کے آنسو بھی بہاتا ہے۔ وہ دوپہر کا وقت تھا جس روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے اور انہوں نے سب گھر والوں کے بارے میں کہا کہ انہیں یہاں سے باہر بھجوا دیں۔ پھر آپ نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے کوئی بات کی اور وہ سن کر آنسو بہاتے رہے۔ وہ خوشی کے آنسو تھے کہ دنیا کی سب سے بڑی سعادت ان کے حصے میں جا رہی تھی۔ وہ ہجرت کا پیغام تھا اور انہیں ہم سفر بننے کا اعزاز حاصل ہونے والا تھا۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران خطبہ ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ایک بندے کو دنیا اور جو کچھ اس کے پاس ہے اس کے درمیان اختیار دیا تو اس نے وہ چیز پسند کر لی جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ یہ سن کر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رونا شروع کر دیا۔ ہم نے تعجب سے انہیں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی آدمی کی بات کر رہے ہیں اور آپ رو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا در حقیقت وہ اختیار اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تھا اور سیدنا ابو بکر صدیق سب سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سمجھنے والے تھے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت تھی، اس محبت کے کیا کہنے، کس کس واقعے کا تذکرہ کریں۔ سفر ہجرت کا تو سیدنا ابو بکر صدیق کا بیان ہے کہ ہم سفر ہجرت پر روانہ ہوئے تو لوگوں نے ہمارا تعاقب کیا۔ سراقہ بن مالک گھوڑے پر سوار ہو کر ہمارے قریب پہنچ گیا، حتیٰ کہ اس کے اور ہمارے درمیان 2 یا 3 نیزوں کا فاصلہ رہ گیا۔ میں نے رونا شروع کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا، آپ کیوں رو رہے ہو؟ میں نے جواب دیا، اللہ کی قسم میں اپنے لیے نہیں بلکہ آپ کی جان کو خطرے میں دیکھ کر رو رہا ہوں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ان الفاظ میں بد دعا کی کہ اے اللہ تو جیسے چاہے ہمارے لیے اس کے مقابلے میں کافی ہو جا۔ چنانچہ اس کے گھوڑے کی ٹانگیں زمین میں پیٹ تک دھنس گئیں۔ اللہ اکبر۔ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں کہ جب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے دریافت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس دن فوت ہوئے تھے۔ انہیں جواب دیا گیا کہ سوموار کو۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ آج کون سا دن ہے؟ بتایا گیا کہ سوموار۔ تو انہوں نے فرمایا اگر آج رات میرا انتقال ہو جائے تو کل تک میری تجہیز و تکفین کو مؤخر نہ کرنا۔ یقیناً تمام دنوں اور راتوں سے مجھے وہ دن اور رات سب سے زیادہ پیارے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہیں۔ یہ ہے محبت۔ زندگی میں، زندگی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے۔ سچ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ آپ لوگوں میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے والدین، اس کی اولاد اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں ایمان والی، اللہ تعالیٰ سے محبت والی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھرپور محبت والی زندگی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت کا ایک خوبصورت انداز آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ دیکھیے، ایک وہ محبت ہوتی ہے جو انسان کو خون کے رشتے کی وجہ سے ہوتی ہے، ایک وہ محبت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نکاح کی وجہ سے دلوں میں پیدا ہوتی ہے، اور وہ محبت جو اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہو، یہ شعوری محبت ہے۔ اس محبت کے لیے انسان کو شعوری فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں سیدنا عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے محبت کی، ہر ایک چیز سے بڑھ کر، دنیا کے انسانوں سے بڑھ کر، والدین سے بڑھ کر، اولاد سے بڑھ کر، مال سے بڑھ کر، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر۔ سیدنا عبداللہ ابن ہشام رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، آپ نے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے عرض کی، یا رسول اللہ لأنت احب الی من کل شیء الا من نفسی، یقیناً آپ مجھے میری جان کے سوا ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں، اے اللہ کے رسول۔ آپ نے فرمایا، لا والذی نفسی بیدہ حتی اکون احب الیک من نفسک، نہیں، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تیرا ایمان کامل نہیں ہوگا یہاں تک کہ میں تجھے تیری جان سے بھی زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں۔ اس پر سیدنا عمر نے فرمایا، فَإِنَّهُ الْآنَ وَاللَّهِ لَأَنْتَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِي، اللہ کی قسم بلا شبہ اب آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ پیارے ہیں۔ آپ نے فرمایا، الآن یا عمر، اے عمر اب بات بنی ہے۔ تو یوں سیدنا عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جان سے بڑھ کر محبت کرنا سیکھی۔ سیدنا عمر کا مائنڈ سیٹ یہ تھا کہ اپنی جان سے بڑھ کر کوئی اور عزیز نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے شعوری طور پر فیصلہ کیا، ارادہ کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، اپنی جان سے بھی بڑھ کر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت واجب ہے، اور اللہ تعالیٰ کی محبت کے سوا ہر چیز کی محبت پر مقدم ہے۔ اگر کسی کے دل میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ کسی بھی اور چیز کی محبت ہو تو انسان اللہ تعالیٰ کے غضب کا مستحق بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے عذاب کی لپیٹ میں آ جاتا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل ہے۔ یقیناً رسول اللہ کو ہماری محبت کی ضرورت نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدنا عمر کی محبت کی بھی ضرورت نہیں تھی، یہ تو ایمان کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنا نصیب فرما دے اور اس کا حق ادا کرنے والوں میں شامل فرما دے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔